سبحان اللہ، حضرت بریدہ اسلمی جب یہ ہجرت کے لیے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے گئے، 70 سوار لے کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو گرفتار کرنے آئے. کیوں؟ 100 اونٹ ملنے کا وعدہ تھا، جو پکڑ کے لائے گا، جو گرفتار کرے گا، 100 اونٹ ملنے. وہ آئے اور جا کر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو گویا گرفتار کرنے پہنچے، دیدار جانا کیا، چہرہ انور دیکھا، تھوڑی سی گفتگو ہوتی ہے بھائی، اچھا لگ گیا نا بندہ، انسان اچھا لگے چلو آپ کو نہیں پکڑتا، یہ کہہ دیتے ہیں. لیکن آئے گرفتار کرنے سے خود گرفتار ہو گئے. کہتا یا رسول اللہ، خلاصہ پیش کر رہا ہوں، ان کا معافی ضمیر کیا ہوگا، دل کا حال گویا یہ تھا، آقا آیا تو گرفتار کرنے تھا، اب آپ کے قدموں میں خود گرفتار ہو گیا. پہلے یہ نیت کر کے آیا تھا مدینے جانے نہیں دوں گا، اب میں دیکھتا ہوں مدینے شریف جانے سے روکتا کون ہے. پہلے 70 سوار لے کر روکنے آئے تھے، اب کہتے ہیں آقا ہم 70 سوار آپ کے ساتھ مدینے جائیں گے، دیکھتے ہیں کون روکتا ہے. یہ وہ انقلاب تھا، یہ وہ چہرہ انور کی زیبائی تھی کہ جو دیکھتا تھا میرے میٹھے اسلامی بھائیوں قربان ہو جاتا.